अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें और कमेंट में अपनी राय भी ज़रूर दें। आज एक प्यारा नावल लेकर हाजिर हैं। चलिए चलते हैं नावल की जानिब, जिसका नाम है तुम यूं मिले, जिसकी राइटर हैं आयशा तनवीर। हम शाहज़ेब भाई से ही बात कर लेते हैं, वो समझदार हैं। अब ज़बरदस्ती तो शादी नहीं करेंगे ना। बच्चों ने हम दोनों के सामने तजवीज़ रखी। इनसे बात कैसे करेंगे और कौन करेगा? आपी ने सवाल उठाया। बात अपने घर में करेंगे। आज रात को हिरा इन्हें फ़ोन करके बुलाएगी रियाजी समझने के लिए। अब्बू और उसामा तो होंगे नहीं, इसलिए बात तुम्हें खुद करना होगी। साफ कह देना कि मुझे आपसे शादी नहीं करनी, आपको इनकार करना होगा। बज्जो ने पूरा मंसूबा समझाया। सब कुछ हमारे हस्बे मंशा हो गया, बल्कि शाहज़ेब भाई के आने से पहले अम्मी भी अपने कमरे में जाकर ईशा की नमाज शुरू कर चुकी थीं। मैदान साफ था। वो आए तो मैं किताबें लिए मुंतज़िर बैठी थी। मेरे हाथों से सफ़ा पलटते हुए मैं इन्हें सवाल बता रही थी जब बज्जो और आपी अंदर दाखिल हुईं। आपी इतनी घबराई हुई थीं कि बिना सलाम किए खड़े खड़े बोलना शुरू कर दिया। शाहज़ेब भाई, फुप्पो ने आपका रिश्ता दिया है। मुझे आपसे शादी नहीं करनी। आप खुद ही फुप्पो को मना कर दें। अगर आपने इनकार नहीं किया तो मुझे अच्छी तरह जानते हैं। उन्होंने जल्दी जल्दी धमकाने वाले अंदाज में बात ख़त्म की और दाद तलब अंदाज में हमारी तरफ देखा। उन्होंने इस सीन की बहुत रिहर्सल की थी। इससे पहले और भी बहुत कुछ था। ये सबा बज्जो के लिखे स्क्रिप्ट का आखिरी जुमला था। इसके बाद इन्हें तन फन करते बाहर निकल जाना था। मगर हैरत अंगेज़ तौर पे ना ये ख़बर शाहज़ेब भाई के लिए नहीं थी और ना ही वो इनकी जानदार अदाकारी से मुतासिर हुए और इन्हें जाने का मौका दिए बगैर बोले, ठीक है, फिर मैं मामू जान को बता देता हूँ कि आपकी लाडली साहिबजादी मुझसे शादी नहीं करना चाहती। आपी ने चौंके सिर्फ अपने डायलॉग याद किए थे, सो ऐसे कोरे जवाब की तैयारी बिल्कुल नहीं थी। इस गैर मुतवक्का जुमले पर आपी को मज़ीद कुछ ना सूझा तो तन फन करने के बजाय सोफ़े पर बैठकर रोने लगी। प्लीज़ शाहज़ेब भाई, आप तो हमारे भाई हैं। आप भी मदद नहीं करेंगे तो हम क्या करेंगे? इनके इल्तिजाइया अंदाज पर हम दोनों बहनों ने भी अकड़ी गर्दनें नीची कर लीं। चेहरे पर दुखी तासुरात लाकर बाजमात रोने की अदाकारी करने लगे। ये और बात कि इतनी आजिज़ी दिखाना सबा बज्जो का शेवा ना था, सो वो कदरे नागवारी से आपी के बहते आंसू देख रही थी। मैं दुपट्टे से नाक मुंह रगड़ते शूं शूं की आवाज़ें निकालते शाहज़ेब भाई के गुस्से का अंदाज़ा लगा सकती थी। ऐसी गंदी हरकत पर इनका पारा आसमान पर पहुंचता। मुझे तो इन्हें चिढ़ाने में मज़ा आता था, मगर आपी को अभी मदद चाहिए थी, सो कोहनी मारकर मुझे तमीज़ के दायरे में रहने पर मजबूर किया। मसला क्या है? चंद लम्हे हमें तुंद निगाहों से देखने के बाद सोफ़े की पुश्त से टेक लगाते उन्होंने पूछा, आप? बेइख्तियार मेरे मुंह से निकला। उन्होंने मुझे घूरा मगर खामोश ही रहे। आपी के इशारे पर बज्जो बोलना शुरू हुई। अम्मी ने बताया है कि फुप्पो ने बचपन में ही भतीजी को बहू बनाने का कह दिया था। आप चौंके यहाँ रहते थे, सो इस बात का पहले जिक्र नहीं किया गया। अब फुप्पो बाकायदा मंगनी की रस्म करना चाहती हैं। सफ़ा ऐसा बिल्कुल नहीं चाहती। आप तो हमारे असली वाले भाई हैं। उन्होंने लम्हों में राम कहानी कह सुनाई। मैं भाई के चेहरे पर नज़रें जमाए तासुरात जांचने की कोशिश करती रही। नई नई कॉलेज में आई थी। नौजवानी का खुमार, फिल्मों डाइजेस्ट के हीरो हीरोइन का जादू और दोस्तों के अनोखे किस्से सुनकर मुझे यहाँ भी कुर्बानी की एक लाजवाल दास्तान की तवक्को थी, मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ। ना ये खबर सुनकर शाहज़ेब भाई हैरत और खुशी से उछले और ना ही आपी के इनकार का सुनकर दिल टूटने के दर्द भरे तासुरात इनके चेहरे पर आए। बस हल्की सी नागवारी वाले तासुरात के साथ वो बुड़बुड़ाए थे, हद करती हैं अम्मी और फूफो भी। फिर वो आपी की तरफ मतवज्जा हुए, तो क्यों नहीं चाहते मिस सफ़ा आप? मुझसे शादी पर एतराज़ है?
ابھی شادی پر اعتراض ہے یا شادی پر ہی اعتراض ہے؟ جو بھی اعتراض ہے وہ پھپھو کو بتانے کے بجائے یہاں کیا کرنے آئی ہیں۔ چاہے کوئی کتنا ہی قریبی یا قابل اعتماد رشتہ ہو، لڑکیوں کو اپنے مسائل ماں سے بیان کرنے چاہیے۔ کسی اور سے مدد مانگنا اس کے ہاتھ میں اپنی کمزوری دینے کے مترادف ہے۔ ان کا کڑا انداز دیکھ کر آپی چپ رہ گئیں، جبکہ مجھے ہنسی آئی جو ان کی ڈانٹ کے ڈر سے چھپا لی۔ اتنے سنجیدہ موضوع پر بھی وہ اپنی نصیحتوں سے باز نہیں آئے تھے۔ انہیں ہمارا دادا ابا بننے کا بڑا شوق تھا اور امی اور دیگر بڑے جانے کیا سوچ رہے تھے۔ ایسے کھڑوس کے ساتھ اچھا ہی ہے آپی کی شادی نہ ہو۔ عادل بھائی تو بہت ہنسوڑ ہیں۔ آپی اور ان کی پسند بھی ہم پر عیاں تھی۔ بس ایک بار مسئلہ ختم ہو اور وہاں سے باقاعدہ رشتہ آئے، باقی پھر سب خیر ہی خیر تھی۔ میں نے چپکے سے سوچا۔ ہمارے خاندان میں رشتے کے لیے واحد قابلیت خاندان کا ہونا تھا۔ خاندان سے باہر رشتوں کا رواج نہ تھا۔ سب کا یہ معیار ابھی اتنا اعلیٰ نہیں تھا۔ تایا کی طرف بھی صفا کا رشتہ طے ہو سکتا ہے، مگر آپ کے رشتے کے ہوتے ہوئے یہ ممکن نہیں۔ بجو نے ہی دوبارہ ڈھکے چھپے انداز میں بات واضح کی۔ آپی کی ناقص کارکردگی کی وجہ سے حسب معمول بجو کو ہی بولنا پڑا۔ تو پھپھو کو بتاؤ نا، وہ الجھے۔ امی تو بضد ہیں کہ انہیں اپنے بھائی کے گھر رشتہ ضرور کرنا ہے۔ منع کیا تو پھپھو ناراض ہو جائیں گی۔ صفا کا نہیں کریں گی تو میری شامت آ جائے گی۔ آپ کو پتہ ہے مجھے ابھی اپنا کیریئر بنانا ہے۔ ابھی تو میرا ماسٹرز بھی نہیں ہوا، جبکہ مجھے ایم فل پی ایچ ڈی کرنا ہے۔ میری شادی کا تو ابھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ آپ منع کر دیں گے تو مسئلہ ہی ختم ہو جائے گا۔ بلا وجہ ہمارے سر برائی بھی نہیں آئے گی۔ بجو نے تفصیل سے مسئلہ سمجھایا۔ وہ شاید امی سے دوبارہ بات کر چکی تھیں اور انہیں اب وہاں سے کوئی امید نہ تھی۔ کوشش کر لیتا ہوں، مگر میں امی ابو کو اپنی شادی کا مکمل اختیار دے چکا ہوں۔ اب میں بھی منع کروں گا تو کوئی فائدہ نہیں۔ انہوں نے صاف گوئی سے کہا۔ آپ یہاں ہمارے امی ابو کو سمجھائیں، وہ تو آپ کی ضرور سنیں گے۔ بجو کے زور دینے پر انہوں نے اس بات میں سر ہلایا۔ اس دن بظاہر بات ختم ہو گئی تھی۔ ہم تینوں بہنیں کتنے ہی دن ان منتظر رہیں کہ شاید دوبارہ کچھ سننے کو ملے، مگر کچھ سننے کے بجائے دیکھنے کو ملا۔ تایا ابو اور تائی امی باقاعدہ مٹھائی کے ساتھ صفا آپی کا رشتہ مانگنے چلے آئے۔ یہ یقیناً شاہ زیب بھائی کا کام تھا۔ انہوں نے ہی عادل بھائی سے اس بابت کہا ہوگا۔ رشتہ آنے سے جہاں آپی نے سکھ کا سانس لیا، وہیں بجو کی جان سولی پر لٹک گئی۔ تائی امی نے صرف رشتہ ہی نہیں مانگا، بلکہ زبردستی آپی کا منہ بھی میٹھا کروانے پر تلی ہوئی تھیں۔ ابو نے شاہ زیب بھائی کے رشتے کی بابت بتا کر پھپھو کی ناراضی کا ڈراوا بھی دیا، مگر انہوں نے اس بات کو درخور اعتنا نہ جانا۔ عادل شاہ زیب سے بڑا ہے، اس کا حق زیادہ ہے۔ آپی کی پسندیدگی کی وجہ سے امی بھی نرم ہوئیں، مگر ابو نے اسی وقت کو بلوا لیا۔ تھوڑی ہی دیر میں گھر کا ماحول بدل گیا۔ پھپھو تائی امی کی جذباتی بلیک میلنگ آ کر صفا آپی سے پیچھے ہٹ گئیں۔ عادل بھی تو تمہارا ہی بیٹا ہے، تم نے ہی اسے گھٹی دی تھی، صفا تمہاری بہو بنے گی۔ اس قسم کے جملے بول کر بخوبی حالات موافق کر لیے تھے۔ پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ میرے لیے تو ساری بھتیجیاں برابر ہیں، کہتے ہوئے پھپھو نے بجو کے لیے رشتہ دے دیا۔ بجو کی تعلیم کا کہہ کر امی نے ٹالنا چاہا، مگر ان کا اصرار جاری رہا۔ آپی خوش اور بجو مضطرب تھیں۔ میں چائے پانی پیش کرنے کے بہانے اندر جاتی اور باہر آ کر انہیں پل پل کی خبر دیتی۔ اتنے میں وہ ہوا جو ہم نے سوچا بھی نہیں تھا۔ ابو ضروری فون کال سننے اپنے کمرے میں گئے تو بجو نے کوئی راہ نہ پا کر اپنے ازلی اعتماد کا سہارا لیا اور اندر چلی گئیں۔ ابو جی پلیز مجھے بھی پڑھنا ہے، آپ پھپھو کو منع کر دیں، مجھے آپ نے کچھ بننے کے خواب دکھائے تھے، اب آپ ایسا نہ کریں، ان کی روندھی ہوئی آواز آئی۔ اس کے بعد بجو کی ابو سے مزید کیا بات ہوئی میں سن نہیں سکی۔ دروازہ بھیڑا ہوا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ابو کمرے سے واپس ڈرائنگ روم میں گئے تو ان کا چہرہ سنجیدہ تھا۔ بجو چادر تان کر وہیں لیٹ گئی تھیں۔ میں نے آج تک بجو کو روتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔
وہ ہمیشہ اپنی بات منوا لیتی تھی۔ اب ان کا دکھ محسوس کر کے میں بھی قدرے دکھی ہو گئی۔ پھر یہ سوچ کر دل کو تسلی دی کہ ایسا تو ہونا ہی تھا، ہمارے جیسے گھرانوں میں یہی ہوتا ہے۔ ابو نے شاید پھپھو کو منع کر دیا تھا۔ اندر ایک دم خاموشی چھا گئی تھی۔ اس کے بعد دوبارہ آوازیں آنے لگیں، تایا ابو، پھپھو، امی، سب اللہ جانے کیا کہہ رہے تھے۔ یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ تیسری قسط کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔